بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ ایک بار پھر آج شام رات کے دوران پری مونسون اور مغربی ہواؤں کے ملاپ سے صوبہ سندھ کے چند مختلف علاقوں میں بارشوں کے امکان ہیں۔ وہ کون کون سے علاقے ہیں جہاں بارشوں کی توقع ہے اور کتنی بارشیں ریکارڈ ہونے کے امکان ہیں؟ مزید آج شام رات کے دوران صوبہ سندھ کے بڑے شہر کراچی اور حیدرآباد کا موسم کیسا رہے گا؟ سندھ بھر کے موسم کی تازہ ترین اہم رپورٹ پیش خدمت ہے۔ لیکن ناظرین، تاترین تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ صوبہ سندھ کے موسم کے حوالے سے لمحہ بہ لمحہ باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل ویدر انفو کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں، بہت شکریہ۔ ناظرین، محکمہ موسمیات اور تمام موسمیاتی ماڈلز کی تازہ ترین رپورٹ اور ہماری پیش گوئی کے مطابق اس وقت صوبہ سندھ کے تقریباً تمام علاقوں میں موسم خشک اور گرم ہے، اور صوبہ سندھ کے تمام علاقوں میں ہوائیں بھی بند ہیں، درجہ حرارت بھی معمول سے زیادہ ریکارڈ ہو رہے ہیں۔ گزشتہ روز کی طرح آج شام کے دوران بھی پری مونسون اور مغربی ہواؤں کے ملاپ سے آج شام رات کے دوران صوبہ سندھ کے چند جنوب مشرقی علاقوں میں بارشوں کے امکان بن سکتے ہیں، جن میں خاص طور پر تھر پارکر، نگر پارکر، اسلام کوٹ، مٹھی، ڈیپلو، عمر کوٹ سمیت تھر پارکر کے اکثر و بیشتر علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ کہیں ہلکی سے درمیانی اور کہیں کہیں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ درمیانی سے تیز بارش کے امکان بن سکتے ہیں۔ اور مزید یہ بھی آپ کو بتا دیں ناظرین کہ آج کے دوران صوبہ سندھ کے بڑے شہر کراچی کا موسم خشک اور گرم رہنے کی توقع ہے۔ فی الحال کراچی شہر میں بارش کے امکان انتہائی کم ہیں۔ ہاں، البتہ آج شام رات کے دوران مزید صوبہ سندھ کے علاقے حیدرآباد، نوری آباد، سکھر ڈویان کے بھی چند مختلف علاقوں میں لوکل ڈویلپمنٹ ہو سکتی ہے، اور بعض علاقوں میں اگر بادل طاقتور ہوئے تو بارش کے بھی امکان بن سکتے ہیں۔ یاد رہے ناظرین کہ آج سے لے کر آنے والے کچھ روز تک لوکل ایکٹیویٹی بادل صوبہ سندھ کے مختلف علاقوں میں شام کے دوران گردش کرتے رہیں گے۔ مزید اپڈیٹس کا سلسلہ جاری رہے گا۔ بارشوں کے حوالے سے، موسم کے حوالے سے جیسے جیسے اپڈیٹس آتی رہیں گی آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے آپ دیکھتے رہیے ہمارا چینل ویدر انفو۔